वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी सर, आपसे जानना चाहेंगे, सियासत के बारे में तो बहुत बातें की, फैमिली के बारे में जानना चाहेंगे, फैमिली में कौन कौन है और कैसे चल रहा है, फैमिली इवेंट्स को इतनी मसरूफियात के साथ कैसे मैनेज करते हैं? फैमिली में मैं आपको ये बताऊंगा कि आई थिंक आई शुड स्टार्ट विद माय मिसेस। एग्जैक्टली। मेरी मिसेस जो हैं बेसिकली दे आर फ्रॉम पेशावर और एक ट्राइब है कज़लबाश। ठीक। कज़लबाश वो लाहौर में भी हैं, पेशावर में भी हैं, मुल्तान में भी हैं। हाँ। तो ये उस फैमिली से हैं। मेरे फादर इन लॉ रिटायर्ड एज मेजर जनरल अहमद अली आगा। और ये तो हो गई मेरे इन लॉज की बात। माशाल्लाह आई हैव 2 सन्स और बड़ा जो है मोहम्मद अली अकबर, ही हैज़ डन, ही इज़ अगेन एचिसोनियन 4th जनरेशन। मेरे जो लेट फादर थे उस ज़माने ये चीफ्स कॉलेज होता था। हाँ। तो मेरे वालिद भी एचिसन कॉलेज के पढ़े हुए सही थे और फिर एचिसन के बाद वो चले गए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर उस ज़माने में। एंड देन ही जॉइंड ब्रिटिश आर्मी मेरे वालिद। और फिर हमारी 2nd जनरेशन हो गई, माय एल्डर ब्रदर एंड माई सेल्फ। फिर मेरे बेटे वाली 3rd जनरेशन हो गई। फिर उसने LLB ऑनर्स की है इंग्लैंड से। आपकी ख्वाहिश को पूरा किया, जो मेरी बाप का ख्वाहिश ख्वाब था। को पूरा किया। और फिर उसने LLM किया फ्रॉम वॉरिक यूनिवर्सिटी अगेन इंग्लैंड, लंदन से। और छोटा बेटा जो है मोहम्मद अली जाफर, उसने मैस कम्युनिकेशन में की है आपके वाली फील्ड में। और कुछ अरसा वो लाहौर न्यूज़ पे भी काम करता रहा। फिर कुछ अरसा वो दुनिया चैनल पे, कुछ अरसा वो जो चैनल बंद हो गया है आप न्यूज़। कुछ अरसा आप पे भी काम किया और एज रिपोर्टर भी काम किया। और बड़ा उसका एक हिस्टोरिकल मोमेंट था, वो कवर कर रहा था जब ये धमाका हुआ था जिसमें कैप्टन मुबीन शहीद हुए थे। वो धमाका कर रहा था, ये अपने मुंह से तारीफ नहीं। और जब वो धमाका हुआ तो तकरीबन सारे रिपोर्टर्स हिल गए थे अपनी जगह से, क्योंकि बड़े करीब से वो कर रहे थे। लेकिन उसके कदम नहीं हिले और उसने वो पूरा किया। और उसने कहा ये अभी अभी धमाका हुआ है और ये आप आवाज़ सुन रहे हैं और जिस टाइप की रिपोर्टर बातें करते हैं। तो आजकल वो एनालिस्ट भी, स्पोर्ट्स एनालिस्ट भी, बट वो आजकल वो उससे काम नहीं कर रहा, बिकॉज मैं उसको थोड़ी सी अपनी एंसेस्ट्रल जो मौरूसी जायदाद और वो जिम्मेदारियां भी दी हैं। तो अब वो मियाँ वाली भी जाता है और जब लाहौर आता है तो वहीं से स्काइप पे ऑक्सीजन वगैरह और ये एज एनालिस्ट वहाँ से करता है। तो बड़ा लॉ और छोटा आप वाले इसमें फील्ड में 2 बच्चे हैं। इंटरप्ट करना चाहूंगी जी। जितना असर रसूख आप रखते हैं, आपने अपने बच्चे को हर तरह से वो स्ट्रगल करवाई जो आम मैस कम्युनिकेशन स्टूडेंट करता है। इसकी क्या वजह रही? अब यहाँ मैं बात नहीं करूँगा मेरे जिन मालकान के साथ ताल्लुकात हैं, लेकिन क्या आप यकीन करेंगी कि मैंने आज तक अपने बेटे की सिफारिश कभी भी नहीं की और उसने एज रिपोर्टर स्टार्ट किया। बिल्कुल। और सिफारिश मैंने किसी को नहीं की और हर कोई जानता है इस बात को कि सिप्तान खान ने नहीं की। मैंने कहा बेटा अगर तुम्हारा पैशन है या तुम इस फील्ड में जाना चाहते हो तो देन ट्राई, मेहनत करो और अपनी मेहनत से जाओ, बाप पे तवक्को मत करना। सर, ये कामयाब बाप की औलादों का ये एक एस्पेक्ट होता है, क्योंकि मेरे वालिद साहब का भी यही कॉन्सेप्ट था। तो जिनका इतना बड़ा विजन होता है, इस विजन को भी ज़रा जस्टिफाई करेंगे कि वो अपने बच्चों को क्यों कहते हैं कि हर तरह की स्ट्रगल करो। लाइक बहुत सारे ऐसे बड़े सियासतदान हैं जो ले जाकर अपने बच्चों को बगैर किसी प्रैक्टिस के एक मकाम पर ले जाकर बिठा देते हैं। इसकी क्या वजह है? वो इन द लॉन्ग रन मुझे फील होता है कामयाब नहीं होते। मैंने पॉलिटिक्स शुरू की तो मैंने शुरू की ये लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन से। और जब मैं IJI के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था ना, यकीन करें मुझे लोग कहते थे कि हम छुप के आपको वोट देंगे, क्योंकि डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर और ये पुलिस और ये हमारे नाम लिख लेंगे और हम छुप के सिप्तान आपको ही वोट देंगे, आप डिजर्व करते हो, बट हम आपके जल्द से। सो नोबडी वाज एक्सपेक्टिंग, जब जल्द से वीरान होते हो, जल्द से वीरान। और जब वोट निकला तो माशाल्लाह 30,000 वोट्स। और उस वक्त हमारे जो चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने कहा यार ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਓ ਤੇ ਸਹੀ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਸਿਪਤੈਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਤ के आ गया। एंड ही वाज मरहूम गुलाम हैदर वाइन उस वक्त 90 में। तो मैं ये समझता हूँ कि आप अपना जो मेहनत से काम करें वो बेहतर हो, वो बेहतर है। शॉर्टकट मेथड नहीं होना चाहिए, ये मेरी राय है।
بالکل سر، آپ سے اب تھوڑا سا اور پرسنل لائف کو ڈسکس کرتے ہوئے جاننا چاہوں گی، شادی کیسے ہوئی؟ اتنے اچھے انسٹیٹیوٹس میں آپ پڑھتے رہے، تو لو میرج کے بھی معاملات کافی پیش آئے ہوں گے، تو لو میرج ہوئی یا ارینج میرج ہوئی؟ اس وقت میرے فادر ان لا جو ہیں ہی واز GOC 10 ڈیو لاہور، ہاں، اور ہمارا جو اپنا موروثی گھر ہے والد صاحب کا، یہ جم خانہ گولف کلب ہے نا، اس کے بینگ اپوزٹ مال پہ ہی ہماری کوٹھی تھی جو والد صاحب نے خریدی تھی ٹھیک، مرحوم نے. تو خواتین کا ملنا جلنا تھا. صحیح. تو جیسے وہ خواتین کا ملنا جلنا تھا، کیونکہ میرے ننہال ہیں نا وہ بھی قزل باش ہیں، دے آر پرشین اسپیکنگ، ٹھیک، فارسی وان. ہاں، اور پھر ان کا خواتین کا، میرے سسرال والے جو ہیں یہ پشاور والے قزل باش ہیں، میرے ننہال جو ہیں وہ ملتان والے قزل باش ہیں. تو ان کی رشتہ داریاں تو آپس میں تھیں نا، لاہور والے، ملتان والے، پشاور والے، انٹر میرجز یہ وہ. تو اس پہ بس خواتین کا ملنا جلنا تھا، اور دیٹس آل بس. یعنی خواتین کا ملنا جلنا تھا، لڑکا لڑکی کا کوئی ملنا جلنا نہیں تھا، شادی ہو گئی. سر آپ سے جاننا چاہوں گی ہماری نئی نسل کو کیا سجیسٹ کریں گے، لو میرج بہتر رہتی ہے یا ارینج میرج بہتر رہتی ہے؟ اور ان پیرنٹس کو جو لو میرج کے بالکل اگینسٹ ہو جاتے ہیں، کیا میں یہ سمجھتا ہوں کہ لو میرج کے بجائے میں نام دوں گا انڈرسٹینڈنگ، میں یہ نام دوں گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیرنٹس کی رضامندی کے ساتھ اگر انڈرسٹینڈنگ والی شادی ہو، دیٹ از مور لانگ لاسٹنگ. انڈرسٹینڈنگ میں یہ لو میرج کو آپ سائڈ پر کر رہے ہیں کہ یہ ایک میں آپ کے نزدیک کوئی مضبوط چیز نہیں ہے. صحیح، ہاں، صحیح. سر حال میں ہی عمران خان صاحب کا ایک بیان آیا ہے، ہم مرد ہیں، ہم روبوٹس نہیں ہیں. اس پر کافی خواتین جو ہیں گرم ہو چکی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ تو عمران خان صاحب نے خلیل الرحمان قمر والی ہی بات کر دی. تو آپ پھر میاں والی سے بھی ہیں، پھر بذات خود مرد بھی ہیں، پھر PTI کے اچھے کارکن اور ایک اچھے وزیر بھی ہیں، تو کیسے اس بات کو جسٹیفائی کریں گے یا اس پر اپنا کوئی بیان دیں گے؟ یہ میں جسٹیفائی اس طرح کروں گا کہ یہ ہم اس کا ایک کلپ تو بتاتے ہیں، بٹ اگر یہ پوری بات ہم دیکھیں نا تو اس کا تھوڑا سا سینس تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، مجھے یہ فیل ہوتا ہے. تو پرائم منسٹر آپ کو پتہ ہے بڑے ویژن والے ہیں اور پوری زندگی ویسٹرن ورلڈ میں رہے ہیں، اینڈ ہی واز ایز پاپولر ایز پاکستان ان ویسٹرن ورلڈ بھی، آپ کو پتہ ہے ساری باتوں کا. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کی بات ٹھیک ہی ہے اگر وہ پوری دیکھیں تو ٹھیک ہے، لیکن وہ بیچ میں سے چنے نہیں نا، پک اینڈ چوز نہ کریں. سر ان خواتین کو کیا کہیں گے جن کا دل اس بیان سے ٹوٹ گیا؟ کیونکہ آپ جانتے ہیں عمران خان صاحب کے پیچھے تو بہت خواتین پاگل ہیں، اور گھروں میں مرد جیلس ہو جاتے ہیں جب وہ سنتے ہیں کہ تینوں عمران خان پسند ہے. تو اس حوالے سے آپ ان خواتین کو کیا کہیں گے؟ وہ خواتین پورا بیان پڑھیں اور خوش رہیں، خوش رہنا چاہیے، 4 دن کی زندگی ہے، وائی ٹو بی ان ڈپریشن. بالکل خوش رہیں جی، سارے خوش رہیں. سر PTI کے دور حکومت میں فی الحال ابھی تک آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کون سا ایسا کام ہوا ہے، ویسے تو بے شمار ایسے کام ہو رہے ہیں، کون سا ایسا کام ہوا ہے جسے آپ سب سے زیادہ سراہیں گے؟ دیکھیں، ایک تو ویمن امپاورمنٹ، ہم بسم اللہ یہیں سے کرتے ہیں. مجھے فیل ہوتا ہے کہ جتنی PTI کے دور میں ہوئے شاید ویمن امپاورمنٹ اتنی کہیں بھی نہیں ہوئی. بالکل. نمبر 2، اوورسیز پاکستانی کا رائٹ آف ووٹ. یہ کیوں PMLN اور پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ جو امریکہ میں ہیں یا اوورسیز ہیں وہ سارے گٹھڑی بنا کے اور بدے لگے، جس طرح دیسی زبان میں کہتے ہیں، وہ عمران خان. ان کو ان کی مخالفت نہیں کرنا چاہیے. اوورسیز پاکستانی شوڈ ہیو دیئر رائٹ آف ووٹ. ایگزیکٹلی، بالکل. یہ بہت بڑا کام. پھر آپ کا احساس پروگرام دیکھیں، جسٹ دیکھیں، یہ وہ سمٹمز ہوتے ہیں جو آپ کو نظر آتے ہیں کہ یہ دل کا بندہ رحم دل ہے یا سخت دل ہے. احساس پروگرام میں دیکھیں غریبوں کو کتنی ریلیف مل رہی ہے. پھر آپ ہیلتھ کارڈ دیکھیں، اس دسمبر تک تقریباً پورے پنجاب نہیں پاکستان کو، یا اگلے 2-3 مہینے ایکسٹینڈ بھی ہو سکتا ہے، آپ کو ہیلتھ کارڈ مل جائیں گے. ہیلتھ کارڈ کے ساتھ جو خاندان کا سربراہ ہے 10 لاکھ روپے تک فری ٹریٹمنٹ، یہ آج تک تو کسی. پھر اس کے بعد زرعی کارڈ آ رہے ہیں، ایگریکلچرل کارڈز آ رہے ہیں، اور ایک یہ لمبی. پھر آپ یہ دیکھیں
یہ جو ہیں یہ رہائش والے بالکل رات سونے والے پناہ گاہیں اس میں چلیں جی 80% لوگوں کو ہی ریلیف مل جائے, 50% کو 10 اللہ کو تو ایک نیکی بھی کریں تو وہ پسند آ جاتے. عمران خان کی تو بہت بڑی لائن ہے, اب ہم کیا کیا گنے, آپ یہی چیزیں دیکھ لیں, میرا خیال ہے انہی کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہوگا. بالکل سر, فی الحال وقت ہوا جاتا ہے بریک کا, بریک کی طرف چلتے ہیں, پھر بات کریں گے مزید فیوچر